बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 मुहर्रम पर अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि यौम आशूर पर पूरे पाकिस्तान में अमन रहा। लेकिन 9 मुहर्रम में पाकिस्तान में दहशतगर्दी हुई और इसके साथ साथ अमान में भी दहशतगर्दी हुई। अमान में मस्जिद पर हमला किया गया जिसमें 9 लोग शहीद हो गए, उनमें 6 पाकिस्तानी थे। इसके साथ साथ ये भी हुआ कि 5 दहशतगर्दों को मुकाबले में जहन्नम वासल कर दिया गया। पाकिस्तान की बात करें तो 9 मुहर्रम में बन्नू में दहशतगर्दी हुई और इसके साथ साथ डेरा इस्माइल खान में भी दहशतगर्दी हुई। बन्नू में दहशतगर्दी के दौरान 8 पाक फौज के सपूत शहीद कर दिए गए, जबकि डेरा इस्माइल खान में 2 पुलिस एहलकारों समेत 5 लोग शहीद हुए। बन्नू और डेरा इस्माइल खान में इस दहशतगर्दी में 13 लोग शहीद हो गए, जबकि 13 ही दहशतगर्द मुकाबले में जहन्नम रसीद कर दिए गए। बहरहाल दहशतगर्दों की तरफ से पाकिस्तान को जिस तरह से चैलेंज किया जा रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। दहशतगर्द हमारी रियासत को चैलेंज कर रहे हैं और हमारी रियासत किसको चैलेंज कर रही है? नाज़रीन ज़रा खुद सोचिए कि हमारी रियासत की, हमारी हुकूमत की पूरी तवज्जो इमरान खान और उनकी पार्टी के खात्मे पर है, और उनके साथ बाकी जो लोग शामिल हैं वो भी पूरी दुनिया के सामने है कि कौन इमरान खान को बिल्कुल ही सियासत से आउट करना चाहता है। इस पर हम बाद में बात करेंगे। पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं जिस तरह से बिजली के बिल आ रहे हैं और जिस तरह से पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है। इससे महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि आम आदमी का अरसा हयात तंग होकर रह गया है। तो बिजली की चोरी करने वालों पर हाथ नहीं डाला जा सकता। लाइन लॉसेज और बिजली चोरी के नाम पर कितने ज़्यादा इलाकों में लोड शेडिंग होती है, उनका क्या बनता होगा, उनके कारोबारों का क्या बनता होगा। कई मकामात पर तो सुना है, इलाकों में सुना है कि 16 घंटे तक भी लोड शेडिंग होती है। तो वहाँ पे जो चंद घंटे बिजली आती है तो क्या वो मोबाइल चार्जिंग के लिए आती है? बिजली चोरी रोकने के लिए हमारे इलाके में एक बड़ी ज़बरदस्त मिसाल सामने आई है, जिसको कलीदी मिसाल करार दिया जा सकता है, काबिल तकलीद मिसाल कहा जा सकता है, जिससे बिजली चोरी का खात्मा हो सकता है। हमारे साथ वाले गाँव में बहुत से लोग बिजली चोरी किया करते थे, उन्होंने मीटर नहीं लगवाए हुए थे। तो कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने मीटर लगवाए हुए थे, ईमानदारी से, दयानतदारी से, जैसे बिल आता था बिल अदा कर दिया जाता था। लेकिन कुछ लोगों की तरफ से मीटर नहीं लगवाए गए थे, वो कुंडियां डालकर बिजली चोरी करते थे। जैसे ही वहाँ पे कोई छापा पड़ता था तो ये लोग उनके पीछे पड़ जाते थे। जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा के कई इलाकों में होता है, तो वहाँ पे SDO साहब गए, वहाँ पे एक्शन गए, SDO साहब गए, उन्होंने गाँव में जाकर कहा कि आप बिजली चोरी करते रहें, हमारे साथ तावन करें, हमारे ऊपर बड़ी सख्ती है, लेकिन आप मीटर लगवा लें। मीटर लगवाने के बाद आपने जो भी करना है वो इसी तरह से करते रहें जिस तरह से आप आजकल कर रहे हैं। तो उनका ये ट्रैप बिल्कुल कामयाब हो गया। लोगों की तरफ से, बिजली चोरों की तरफ से मीटर लगवा लिए गए। जब गाँव में सारे घरों में मीटर लग गए तो एक बड़ा मीटर, मेन मीटर ट्रांसफार्मर के साथ लगा दिया गया और लाइन मैन को कह दिया गया, या जो भी सुपरडेंट था, मीटर रीडर था, या जिसकी जिम्मेदारी भी थी, उसको कह दिया गया कि आगे मीटर लगे हुए हैं, सब घरों में मीटर लगे हुए हैं, ये मीटर मेन मीटर है, आगे जितने यूनिट इस्तेमाल होंगे ये आपने पूरे करने हैं। कैसे पूरे करने हैं ये हम नहीं कह सकते। तो जो लोग बिजली चोरी कर रहे थे, जिन लोगों ने नए मीटर लगवाए थे, उन्होंने कुंडियाँ भी डाली हुई थी, मीटर से बिजली नहीं चलाते थे, कुंडियाँ डालकर बिजली चलाने लगे। तो होना क्या था, ये होने से पहले ही जब लोगों को पता चला, उन लोगों को पता चला जो दयानतदारी से, ईमानदारी से अपना बिल अदा कर देते थे कि अब इनके मीटर लग गए हैं और इन्होंने कुंडियाँ भी डाली हुई हैं, तो इनका बिल हमें पड़ेगा या हमें भी पड़ेगा। तो कोई भी बंदा किसी की जगह पर 10 रुपये देने के लिए भी तैयार नहीं है। तो बिजली चोरों को उन गाँव वालों ने पकड़ा कि भाई मीटर से जो बिजली आ रही है वो इस्तेमाल करें, कुंडियाँ नहीं लगाने देंगे। तो कैसा रहा उन SDO का, उन एक्शन का, वहाँ पे अदारे के लोगों का ये ट्रैप। और उसके बाद वहाँ पे बिजली बिल्कुल भी चोरी नहीं होती। और बिजली चोरी रोकने के लिए कौन किरदार अदा कर रहा है? वही लोग किरदार अदा कर रहे हैं जिनको पता है कि अगर ये लोग बिजली चोरी करेंगे, मेन मीटर लगा हुआ है, तो बिल किसको आएगा? बिल उनको भी आएगा, थोड़ा सा आएगा, लेकिन उनकी बिजली जो चोरी की गई है उसका बिल हमें भी पड़ेगा। हम एक भी यूनिट का बिल ज़्यादा अदा करें तो क्या करें? तो नाजरीन, आपको कैसी लगी ये मिसाल?
تو کیا ایسی مثال سے پورے پاکستان میں بجلی چوری کو نہیں روکا جا سکتا؟ بالکل روکا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ علاقے کا ایکسین، علاقے کا SDO اور اس کے اوپر نیچے والے سارے کے سارے لوگ اس حوالے سے تعاون کریں۔ جن لوگوں کے گھروں میں میٹر لگے ہوئے ہیں وہ تو مجبوراً آپ کے ساتھ تعاون کریں گے ہی۔ بڑے زور شور کے ساتھ PTI پر پابندی لگائی گئی تھی، لیکن میاں نواز شریف صاحب ایک بار پھر فور ہو گئے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب ایک بار پھر نس گئے، میاں نواز شریف صاحب ایک بار پھر نٹ گئے، میاں نواز شریف صاحب ایک بار پھر دوڑ گئے۔ بڑے تمطراق کے ساتھ عطا تارڑ کو آگے لگایا گیا تھا اور وہ دھکا سٹار ٹریکٹر کی طرح پریس کانفرنس کرتا ہی چلا گیا، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا کہ تحریک انصاف پر پابندی لگانی ہے یا نہیں لگانی۔ تو میاں نواز شریف صاحب پہلے بھی اسی طرح سے دوڑتے رہے ہیں۔ جب انہوں نے تھوڑی سی تپش ان کو جیل میں ہوئی، اٹک جیل میں، تو میاں نواز شریف صاحب ایسے دوڑے کہ انہوں نے سانس جا کے جدہ میں لیا، اور اڈیالہ جیل میں جب میاں نواز شریف پر سختی بھی نہیں ہوئی تو میاں نواز شریف صاحب وہاں سے بھی دوڑے تھے، اور انہوں نے پھر سکون لیا تھا، چین لیا تھا، اور ان کی دوڑ ختم ہوئی تھی لندن جا کر۔ اور میاں نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ یہ ہیں وہ ذرائع جس میں یہ سارا کچھ ہے کہ ہم نے جائیدادیں کیسے بنائی ہیں۔ اور میاں نواز شریف صاحب اس سے بھی نٹ گئے، اس سے بھی دوڑ گئے، اور میاں نواز شریف صاحب نے بیانیہ بنایا تھا ووٹ کو عزت دو۔ میاں نواز شریف صاحب اس سے بھی نٹ گئے، اس سے بھی دوڑ گئے۔ اب میاں نواز شریف صاحب اور ان کی حکومت نے کہا کہ تحریک انصاف پر پابندی لگائیں گے، ان کو کالعدم قرار دیں گے، لیکن اب میاں نواز شریف صاحب ایک بار پھر جیسا کہ پہلے کہا کہ دوڑ گئے ہیں، انہوں نے دلکی لگا دی ہے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ اس پر مشاورت کریں گے۔ کیسے مشاورت کریں گے؟ اتنا بڑا فیصلہ کیسے مشاورت کے بغیر کا لیا گیا؟ پیپلز پارٹی ان کے ساتھ آنے کے لیے تیار نہیں ہے، باقی پارٹیاں بھی ساتھ دینے کے لیے آمادہ نہیں ہے، MKM بھی ان کے ساتھ نہیں ہے۔ تو بہرحال پیپلز پارٹی ان کا ساتھ دے دے گی۔ منافقت کی اگر کسی نے انتہا دیکھنی ہے تو پھر پیپلز پارٹی کو دیکھ لے، ان کے لیڈروں کو دیکھ لے، آپ کو ان کے ایک ایک روئے سے منافقت جھلکتی ہوئی نظر آئے گی۔ ادھر کچھ اور کہتے ہیں، اندر سے کچھ اور ہیں، ان کے ساتھ ملے ہوئے بھی ہیں اور ان کے خلاف باتیں بھی کر رہے ہیں۔ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حکومت توڑنی اور بنانی ہمیں آتی ہے، لیکن حکومت کا حصہ بھی ہیں، ساتھ کہتے ہیں کہ ہم حکومت میں شامل نہیں ہیں، صدر بھی ہے، گورنر بھی ہیں۔ کچھ لوگوں کی طرف سے ڈرایا جا رہا ہے کہ مارشل لا لگ جائے گا، ایمرجنسی آ جائے گی۔ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں حالات ایسے ہیں کہ مارشل لا لگے یا ایمرجنسی ہے۔ ویسے مارشل لا لگانے والے یہ نہیں سوچتے کہ حالات کیسے ہیں، اگر ان کا دل ہو تو مارشل لا لگا دیتے ہیں، ایمرجنسی لگا دیتے ہیں، لیکن ججوں کو بھی ڈرایا جا رہا ہے کہ بھائی اگر آپ نے اس طرح فیصلے نہ دیے تو پھر مارشل لا لگ جائے گا، ایمرجنسی لگ جائے گی۔ تو ناظرین، آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا زیادہ طاقتور مارشل لا ہوتا ہے یا پھر سپر لا ہوتا ہے؟ سپر لا کس کو کہتے ہیں؟ مارشل لا کس کو کہتے ہیں؟ مارشل لا آپ کو پتہ ہے کہ کس کی حکومت ہوتی ہے، اور سپر لا آج کل پاکستان میں سپر لا ہے، اور ایسا مارشل لا کے دوران بھی کبھی نہیں ہوا جو کچھ آج کل ہو رہا ہے۔ تو ان کو مارشل لا لگانے کی کیا ضرورت ہے جو آج کل سپر لا کے ذریعے شہباز شریف کو اور ایسے لوگوں کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس پر اتنا کہنا ہی کافی ہے۔ سپریم کورٹ کو شاید اپنی طاقت کا اندازہ نہیں ہے۔ پاکستان کی سپریم کورٹ، پاکستان کی عدلیہ، کسی میں ہمت نہیں ہے، کسی میں جرت نہیں ہے کہ ان کے فیصلوں کے آگے ڈٹ جائے، ان کے فیصلوں کے آگے کھڑا ہو جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کی حکومت نے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی تھی، اور اس وقت آصف سعید خان کو ساتھ کھڑے ہو گئے تھے۔ انہوں نے کہا کیسے ایکسٹینشن دی جا رہی ہے؟ آپ نے دیکھا کہ جنرل باجوہ کی ٹانگیں کس طرح سے کانپ رہی تھی، پوری کی پوری ریاست ہل کے رہ گئی تھی۔ وہ سپریم کورٹ کا معاملہ تھا۔ اس طرح سے آج کے جج صاحبان 8 کو لے لیں، 13 کو لے لیں، 17 کو لے لیں، یا پھر قاضی فیصل صاحب جس طرح سے 19 20 21 22 جج سپریم کورٹ میں لا رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کی طاقت بہت بڑی ہے، عدلیہ کی طاقت بہت بڑی ہے، کوئی بھی اس کے سامنے نہیں، بالکل نہیں ٹک سکتا۔ لیکن بات یہ ہے کہ جج اگر جرت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں تو کیا جج جرت کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ 8 تو کھڑے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو باقی بھی ان کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ کھڑے ہو جائیں۔ باقی قاضی فیصل صاحب ایک اکیلے کیا کر لیں گے؟ سپریم کورٹ یا کورٹ صرف ایک جج کا نام نہیں ہوتا کہ وہ سینئر موسٹ جج ہے یا وہ چیف جسٹس ہے، باقی جج بھی ساتھ ملتے ہیں تو سپریم کورٹ بنتی ہے، عدلیہ بنتی ہے، ہائی کورٹ بنتی ہے۔ تو ججوں کو اپنی طاقت کا بے عین ہی ادراک ہے، لیکن کچھ کو اگر نہیں ہے، اگر وہ بزدلی کا مظاہرہ کرتے ہیں تو پھر وہ جانیں اور وہ جانیں۔